بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج رات اور ہفتہ 3 جولائی کے روز ملک کے مختلف بالائی اور وسطی علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھیوں کے ساتھ بارش اور بعض مقامات پر طوفانی آندھی چلنے اور ژالہ باری کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کے باعث حالیہ گرمی کی شدت میں کمی کا امکان ہے، جبکہ آندھی کے باعث نقصان کا خدشہ بھی ہے، اس لیے احتیاطی تدابیر اختیار کی جائیں۔ ناظرین، اس وقت بھی ملک کے مختلف بالائی اور وسطی علاقوں راولپنڈی، اسلام آباد، گجرانوالہ، سرگودا ڈویژنز، سیالکوٹ اور جہلم سمیت مختلف علاقوں میں بارش اور آندھی کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج رات اور ہفتہ 3 جولائی کے روز کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، راولپنڈی، اٹک، چکوال، جہلم، گجرات، سیالکوٹ، ناروال، گجرانوالہ، حافظ آباد، لاہور، فیصل آباد ڈویژنز، شیخوپورہ اور سرگودا سمیت صوبہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں زیادہ تر شام رات اور صبح کے اوقات میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ اس دوران ڈیرہ غازی خان ڈویژنز، ملتان ڈویژنز، ساہیوال، اوکاڑہ، بہاول نگر، بہاولپور اور خانپور، راجن پور سمیت صوبہ پنجاب کے دیگر جنوب مغربی علاقوں میں بھی کہیں کہیں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ صوبہ بلوچستان کے علاقوں کے لات، بارکھان، لورا لائی اور سبی میں بھی گردآلود ہوائیں اور آندھی چلنے کے علاوہ گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ ناظرین، اس دوران صبح سندھ کے چاندے کے بالائی علاقوں میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔